بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس لیے بھی باہر نہیں آنا چاہتے, ویل نون فیملیز سے ہیں, اور وہ شاید یہ سمجھتے ہیں, وہ اس چیز کو اس لیے آر سمجھتے ہیں کہ اگر وہ ان کی بیٹیاں ایسے فیلڈ میں باہر نکلیں گی تو لوگ باتیں کریں گے, لوگ اس چیز کو اچھا نہیں سمجھیں گے. اور سب سے بڑی بات یہاں پہ یہ ہے کہ اگر جو بندہ فیلڈ میں آئے گا اس کا رشتہ ہی نہیں آئے گا. چینل لانچ کیا ہے تب سے بہت ساری جرنلسٹ کو یہ ایک راستہ ملا ہے آنے کا یہاں, کہ ہاں ڈی آئی خان جیسے ماحول میں بھی, ڈی آئی خان جیسے شہر میں بھی, یا اس قسم کے دوسرے کئی شہروں میں فیمیل جرنلسٹ کام کر سکتے ہیں.